تمكو فصل نجد كني شما يلي مدينك خش هوا أهل حديثنا مگر آخ کا توجہ تو یار بشنی ونن خاص کنی جماعت اس میور مطلب جو اہل حدیث ہوئی نی قرآن تا حدیث مانن وول تا اپناون وول تمسی ون مولانا انور رحمت اللہ علیہ دبن کتاب لا احد سے مبارک کتاب لا احد سے مبارک شبندہ جندوا اہل حدیثن قرآن تو حدیث سمجھ کس پوئے ابو بکر عمر عثمان علی ہم گھڑی گیار گار ابا بکر صدیق تو یہ منصور فاروق عظم رضی اللہ تعالی ہائے وقت چھنا آسن زمنن پیم کا تھیا رات نکے ہو تو مطالعہ اندر بھو پرن پرن پر میں یہ جائے کی جائے کہ ایک جائے سبرس اگن دوست ابا بکر صدیق دیم تر پوست فاروق عظم رضی اللہ تعالی تمتان بے یار اس پہ نظرہ بے ساتھی اس پہ نظرہ امی قرآن اس پوڑ حل رائے وہ آخر تون ذات مقدس بیش بیتر بابا بکر صدیق سے بیتر بھی فاروق کی عظم رضی اللہ تعالی ونن ولد بگیارا یہ تھے پوٹ آشن حشر سندر سون جان مبارک تا قدم مبارک تنن دشن طرف آشا بابا بکر صدیق اور بیتر باس عمر ابن الخطاب ابو بکر رو عمر عثمان علی ہم چوچوے پیشوا اہل حدیثن بوقت تشنگی حضرت کو سرکا دین رو زہ جزا اہل حدیثن پروردگار عالمین اشت تو اسن نصیب سان مالن مال انسان اکاری بند یار انسان مہنن استاد انسان پروردگار عالمین نصیب محبت کرن وال انسان مینس عیال انسان آمین کرن وال انسان اے سارے نے جاؤ نہ جاؤ ز کوثر رشتے الدس مبارک محمد رسول اللہ